بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دل کو زندہ کر دینے والی دعا۔ فجر کی سنتیں پڑھ کر فرض پڑھنے سے پہلے 40 مرتبہ یہ دعا پڑھنے سے دل کی سختی اور دل کے اوپر زنگ دور ہو جاتا ہے۔ دعا یہ ہے: یا حی یا قیوم لا الہ الا برحمتك أستغيث۔